بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیں بڑا ضروری ہے کہ فتنوں سے بچنے کے لیے ہمارا عقیدہ بہت سٹرونگ ہونا چاہیے. پہلی تو بات ہے ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ عقیدہ ہوتا کیا ہے. عقیدہ کا مطلب ہے کریڈ اور بلیف سسٹم. ہر انسان کا زندگی میں کوئی نہ کوئی بلیف سسٹم ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی عقیدہ ہوتا ہے کسی چیز کے بارے میں. مثال کے طور پہ ہمارا زندگی کے بارے میں کیا بلیف سسٹم ہے کہ زندگی ہے کیا, کیا زندگی کھا لے پی لے جی لے کا نام ہے, یا زندگی کیا ہے اصل میں, امتحان ہے, یہ انجوائمنٹ کی جگہ ہے, یہ ہے کیا. اسی طرح اللہ کے بارے میں ہمارا کیا بلیف سسٹم ہے, ریلیجن کے بارے میں ہمارا کیا بلیف سسٹم ہے, اسلام کے بارے میں کیا بلیف سسٹم ہے, وغیرہ وغیرہ. میں یہاں پہ جس عقیدے کی بات کر رہا ہوں وہ عقیدہ ہے اللہ تعالیٰ کے حوالے سے. عقیدہ اللہ کے بارے میں کیا بلیف سسٹم ہے. بہت ضروری ہے کہ انسان کو اللہ کا وہ نالج ہو اور اسلام کا وہ ریکوائرڈ نالج ہو جو اسے ایکوپ کرے گا فتنوں سے بچنے کے لیے. انفارچونیٹلی ہمارے عقیدے کے خلاف جو ایک پوری مہم چل رہی ہے, یعنی کہ ایک پوری جنگ ہے, ہم ایک جنگ میں ہیں, ہمارے عقیدے پہ حملے ہو رہے ہیں. اور تھرو واٹ, تھرو میڈیا. میں آپ کو آج بالی ووڈ کی مثال دوں گا کہ کس طرح ہمارے نوجوانوں کے عقیدے خراب کیے جا رہے ہیں. آل دو وہ لوگ اپنے مطابق موویز بنا رہے ہیں, اپنے مطابق گانے بنا رہے ہیں, لیکن ہمارے نوجوانوں کو یہ علم نہیں کہ شاید ان چیزوں سے ہم کتنے افیکٹ ہو رہے ہیں, ہمارے عقیدے کتنے خراب ہو رہے ہیں. میں آپ کو چند مثالیں دیتا ہوں. دیکھیے, خدا کا کنسیپٹ اگر ویک ہو جائے ہمارے مائنڈ سے اور زندگی کا ایک ایسا فلسفہ ہمیں دکھایا جائے جس سے ہم غیر ذمہ دار ہو جائیں, اپنے اصل مقصد سے ہٹ جائیں, جیسے کہ آج کل آپ نے دیکھا ہے کہ نوجوان, ہر نوجوان جو ہے وہ عشق مشوقی کے پیچھے لگا ہوا ہے, کیونکہ بالی ووڈ میں مقصد یہ ہے, ہر مووی کی تھیم آلموسٹ یہی ہوتی ہے کہ زندگی کا مقصد صرف عشق لڑانا ہے, شاید زندگی کا مقصد بس کھا لے پی لے جی لے ہے. تو کس طرح وہ اپنے گانوں کے تھرو ہمارے مائنڈس کو کرپٹ کر رہے ہیں اور ہمارے نوجوانوں کے عقائد کو خراب کر رہے ہیں, اس میں آپ کو کچھ مثالیں ان شاء اللہ تعالیٰ دیتا ہوں. پہلی تو بات یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر مووی میں جو سکسیسفل بندہ ہوتا ہے, جو کہ کامیاب بندہ دکھایا ہوتا ہے, وہ دور دور تک ریلیجس نہیں ہوتا ہے آلموسٹ ہر مووی میں. اور جبکہ جو ریلیجس بندہ ہوتا ہے, جو ذرا دیندار بندہ ہوتا ہے, چاہے وہ کسی بھی مذہب کا ہو, اس کو ایز اے لوزر دکھایا ہوتا ہے یا اسے ایز اے بہت ہی شریف آدمی دکھایا ہوتا ہے جس کو دنیا کا بالکل نہیں پتہ, کچھ بھی نہیں پتہ اور کوئی بھی اسے دھوکہ دے سکتا ہے. تو پہلے تو ریلیجن کا کانسیپٹ ہی ہمارے مائنڈز میں ویک کیا جا رہا ہے. دوسری بات ہم نے یہ بھی نوٹ کیا ہے کہ جو گانے ہوتے ہیں ان میں کس طرح اللہ تعالیٰ کا نام لیا جاتا ہے, یعنی کس بے شرمی سے جو لیرکس ہوتے ہیں, اور یہ زیب نہیں دیتا مسلمان کو کہ اللہ رب العالمین کا گانا, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا نا سب بھی حسم ربی کا لعلا, اپنے رب کی تسبیح بیان کرو, اپنے رب کا نام جو ہے اس کو بلند کرو. لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ بالی ووڈ میں فحش قسم کے جو گانے ہیں اس میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے اور اس میں انہوں نے اللہ کا نام لے کر لیرکس بنائے ہوتے ہیں. تو کس طرح سے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توہین میرے تو نزدیک ہو رہی ہے ان گانوں میں. دوسری بات, کچھ جو لیرکس ہیں وہ کتنے فولش لیرکس ہیں اگر ہم ان پہ تھوڑا سا غور کریں, جو ہمیں ایک فینٹیسی کے ورلڈ میں لے جاتے ہیں. اور محبوب کے لیے وہ جو ہے گانا گانے والا بہت کچھ کہہ رہا ہوتا ہے, حالانکہ اصل میں ریئلٹی کیا ہے. جیسے میں نے آپ کو کہا تھا کہ بلو پل اور ریڈ پل کا جو کانسیپٹ ہے, ریڈ پل سے مراد ہے وہ پل جو ہماری آنکھیں کھول دے گی. میں آپ کو ایک لیرکس کوٹ کرتا ہوں کہ وہ جو شاعر ہے وہ کہتا ہے کہ ہم تیرے بنا رہ نہیں سکتے, تیرے بنا کیا وجود میرا. اب دیکھیں یہ کس طرح کے لیرکس ہیں کہ وہ کلیم یہ کر رہا ہے کہ تمہارے بغیر میری زندگی ہی کوئی نہیں, جبکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں ہمیں کہتے ہیں کہ قل ان الصلاۃ و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, کہو میرا جینا, میرا مرنا, میری عبادت, میری سیکریفائس, سب کی سب اللہ رب العالمین کے لیے. لیکن اللہ تو دور کی بات, ان گانوں میں باقاعدہ ہمیں یہ سکھایا جا رہا ہے کہ دل کچھ اس طرح سے لگاؤ, اوبیسلی نان محرم سے, اور دل جو ہے وہ کچھ اس طرح سے لگاؤ دوسروں سے کہ ڈوب جاؤ اس عشق میں, ڈوب جاؤ اور اس کے لیے کچھ بھی کر دو. تو میرے نزدیک یہ ایک فولش کانسیپٹ ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سورہ معارج میں کہتے ہیں کہ قیامت والے دن ایک شخص اپنی وائف کو, اپنی بیوی کو رینسم کرنا چاہے گا, اپنے بچوں کو رینسم کرنا چاہے گا, اپنے بھائی کو رینسم کرنا چاہے گا کہ اللہ اس کو
جہنم میں ڈال دیں لیکن مجھے چھوڑ دیں. یہ ہے ریڈ پل. یہ چیز ہماری آنکھیں کھولتی ہے کہ ذرا آنکھیں کھولو, اصل میں کیا ہے معاملہ. معاملہ یہ ہے اصل میں کہ اللہ سب سے زیادہ حقدار ہیں کہ اللہ رب العالمین سے سب سے زیادہ محبت کی جائے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ حقدار ہیں کہ مومنین کی محبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو. ہم لوگ کیا کرتے ہیں, ہم دوسروں کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کرتے ہیں, ہم دوسروں کے لیے راتیں جاگتے ہیں. وہ حقوق جو اللہ کے تھے ہم نے لوگوں کو دینا شروع کر دیے, یعنی راتیں جاگنا اور دو دو دن جاگنا اور کسی کے لیے کچھ بھی کر جانا. تو یہ اللہ کے حقوق ہیں, اور اللہ کے حقوق یہ ہم نبھائیں گے تو اللہ ہمیں زندگی میں بہت کچھ دیں گے. لیکن اگر یہ حقوق مسنگ ہیں, اگر یہ چیزیں ہم محبوب کے لیے تو کر رہے ہیں, اپنے معشوق کے لیے تو کر رہے ہیں, اور اللہ رب العالمین کو ہم بالکل بھی وقت نہیں دے رہے, اور ہماری زندگیوں میں 1% بھی اسپرچویلٹی شامل نہیں ہے, دین شامل نہیں ہے, اللہ رسول سے محبت شامل نہیں ہے, ہاؤ کین وی ایکسپیکٹ کہ ہم فتنوں سے بچیں گے؟ ہاؤ کین وی ایکسپیکٹ کہ ہماری زندگی میں بیلنس ہوگا, ہماری زندگی میں کمپوزر ہوگا؟ اسی طرح کچھ لیرکس میں باقاعدہ شرک کے ایلیمنٹس ہوتے ہیں کہ تجھ میں رب دکھتا ہے. یہ کچھ لیرکس ہیں بالی ووڈ کے سانگس کے. تو بات یہی ہے نا کہ وہ اپنے مطابق بنا رہے ہیں, ان کے نزدیک اس میں کوئی حرج نہیں ہے کیونکہ ان کا خدا کا تصور ہی کچھ اور ہے. بٹ جو مسلمان ان کو سن رہے ہیں, ان گانوں کو ان کو سن کر ریپیٹ کر رہے ہیں, اور شرکیہ الفاظ ہیں ان گانوں میں, تو کتنا ہمارا عقیدہ جو ہے وہ خراب ہو رہا ہے. یعنی رب کے ساتھ کمپیئر کیا جا رہا ہے محبوب کو. ہاؤ از اٹ پاسبل؟ پھر آپ دیکھیں گے کہ بہت سے ایسے لیرکس ہیں جن میں باقاعدہ فحاشی کی دعوت دی جا رہی ہے, جن میں باقاعدہ ہمیں گناہ کی چاہت ہم میں کریٹ کی جا رہی ہے. اور میں ایسے لیرکس کوٹ کر سکتا ہوں لیکن مناسب نہیں ہے, آپ لوگ بہتر سمجھتے ہیں کہ کس کس طرح عورت کو مخاطب کیا جاتا ہے آئٹم نمبرز میں, آئٹم سانگز میں. اور بہت مشہور ہیں یہ گانے, لوگ ہمارے نوجوان یہ گانے سن کر ایک اور ہی فینٹیسی کے ورلڈ میں گم ہو جاتے ہیں, اپنے آپ کو ہیرو سمجھنے لگتے ہیں, اور اسی فینٹیسی میں رہتے ہیں, اسی فینٹیسی میں زندگی بسر کرتے ہیں, جبکہ موت کا فرشتہ قریب سے قریب آ رہا ہے, موت قریب سے قریب ہو رہی ہے, اور کچھ پتہ نہیں کب جو ہے وہ موت کا فرشتہ ہماری روح قبض کر لے. یہ ہے ریڈ پل. لیکن ایسی باتیں آف کورس ہمیں پسند نہیں. ایسی باتیں جب ہم کریں کہیں تو ظاہر ہے لوگ کہتے ہیں کہ آپ ڈرانے والی باتیں نہ کریں بلکہ آپ کوئی اچھی اچھی باتیں کریں. تو یہ باتیں ریالٹی ہیں, اور بالی ووڈ آپ کو بلو پل دے رہا ہے, انہوں نے ایک فینٹیسی کا ورلڈ آپ کے سامنے کریٹ کر دیا ہے, لیکن قرآن اور حدیث آپ کو ریڈ پل دیتی ہے. ہماری آنکھیں کھولتی ہے قرآن و حدیث, اور ہمیں ہر وقت الرٹ رکھتی ہے قرآن و حدیث کہ الرٹ رہو, کیونکہ فتنوں سے مقابلہ کرنا ہے تو تمہیں الرٹ رہنا پڑے گا. اور میں آپ کو کچھ اور مثالیں دیتا ہوں بالی ووڈ کے سانگز میں, کہ بہت سے سانگز میں شکوہ بھی ہوتا ہے, اللہ سے شکوہ ہوتا ہے, رب سے شکوہ ہوتا ہے, کہ مثال کے طور پہ کسی کو کوئی چیز نہیں ملی تو پھر وہ اللہ سے شکوہ کر رہا ہے. ایکٹر, اس کی شادی نہیں اس جگہ جہاں وہ کرنا چاہتا ہے, محبوب نہیں ملا تو اب رب سے شکوہ ہے. اور رب سے شکوہ کون کرتا ہے؟ رب سے شکوہ وہی کرتا ہے جو رب کو سمجھتا نہیں ہے, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تو کہا نا کہ بے شک اللہ لوگوں پہ ظلم نہیں کرتا, لوگ خود اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں. تو اللہ کی وجہ سے تو وہ محبوب آپ کے ہاتھ سے نہیں گیا نا, اللہ نے تو منع کیا پہلے ہی کہ اس چیز میں پڑھو ہی نہ, جو تمہیں سائیکولوجیکل ڈسٹریس تھے. لوگ اس چیز میں قید ہو جاتے ہیں, لٹرلی اگلے کے قیدی بن جاتے ہیں, اور اس بیماری کا شکار ہو جاتے ہیں عشق کا. بعد میں وہ ڈسٹریس میں چلے آتے ہیں, ڈپریشن میں چلے آتے ہیں جب انہیں وہ مقصد حاصل نہیں ہوتا, یا وہ اس حد تک غلام بن جاتے ہیں کہ ہر وقت ان کے سر پہ وہی انسان سوار ہوتا ہے, ان کی پڑھائی بھی ڈسٹرب ہوتی ہے, ان کے ڈیلی کے کام بھی ڈسٹرب ہوتے ہیں. تو یہ عقیدہ کہاں سے خراب ہو گیا؟ مسلمان کا تو مقصد ہی کچھ اور تھا. یہ عقیدہ گانوں سے خراب ہوا ہے نا, گانے سن سن کے ہمارا عقیدہ ہی اور زندگی کا فلسفہ ہی کچھ اور بن گیا. تو ہمیں سیکھنے کی بات یہ ہے کہ اگر ہم وہی گانے سنتے رہیں گے اور انہی اس فینٹیسی کے ورلڈ میں رہیں گے, اس ببل میں رہیں گے, اس بلبلے میں رہیں گے, اور بلبلے سے باہر نہیں آئیں گے, تو کیا ہوگا؟ نقصان ہمارا ہوگا. ہم اسلامی فلسفے سے دور جاتے رہیں گے, اور جو دوسرا فلسفہ ہے, یعنی کہ جو بالی ووڈ کا فلسفہ ہے, جو باطل فلسفہ ہے, وہ ہم پہ حاوی ہو جائے گا. اور پھر اینڈ میں کیا ہوگا؟ اینڈ میں ظاہر ہے کہ ہم فتنوں سے نہیں بچ سکیں گے,
और हम डिस्ट्रेस में पड़ जाएंगे, फिर हम रोएंगे, फिर हम शिकायत करेंगे कि मेरी ज़िंदगी में इतने मसले मसाइल क्यों हैं। तो पहले से आपको वॉर्न किया जा रहा है कि इस्लाम पे अमल करें, इस्लाम के हर हुक्म में हिकमत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसान से मोहब्बत करते हैं और नहीं चाहते कि इंसान फजूल चीज़ों में अपना वक्त बर्बाद करे। तो देन अगेन अपने अकीदे की हिफाज़त करें, आपका अकीदा आपके लिए बहुत कीमती है, आप अपने अकीदे की ख़राबी मत मोल लें अपने ही हाथों। ऐसे गाने, ऐसी एंटरटेनमेंट अपने आप को ना दें जो हमारे अकीदे को वीक करें। अल्लाह ताला हम सब को अमल की तौफीक अदा फरमाए। सुभान रब्बी का रब्बिल इज़्ज़ती अम्मा यसिलून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।